Mai mă duc cu sora. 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 Mai mă duc cu Kulu Firavunik Vaka, Kankulu Firavunik Vaka, yani ziyaretim, Kastır Mazgid'in ziyaretim. Yahal go, hemen çizim söyledi rahatım. Aşıyım kya bulsun bak. Öşü bacı daha da da, angun diyala yasan, git yasan, az şu, Rabbisin yanayet, bir de da yukarı kuşiş, kumçil, gör, paşa. Gör, paşa. Sani kudüsün rahatım. Administrasyon şey ismana, yatırdı o kan sefti ettiyiz, Ağustos hayala rozun, تاکہ انسانی زو تہ گژھ بچہ وہ گژھ نہیں انسانی زو ان پٹھ واتن اثر کیا مے چھ ناو بلال احمد وانی رات آئے چور تقریباً دون اکھ بجے گاڑ گاڑ رکے گئے چھ سدن بہت سی دکان اس مشین دیتے بہت اس رسے تھوت کھت سلیے پر یمس بوئے اس کرم آلو مے مس چور آئے مے بوش مے دس سلیے کٹن ووٹ یہ کیسے چھ بون دیت بہت اس یوت تہ پاس اسم چور کور اکھ اس گاڑی منز یہ میں وقت دس دیرت تو اس چور اس مطلب لیور اس سو چول تمہیں ساتھ ترائے یہ کیا پر کنہ تس تو یہ گو میں بوئے زخمی تم پتہ نوز بکران کم دہان منٹن کرے میں کم مطلب کوشش کی لوک میں وطن ہوئی مگر ہم اس نیندری مزے تیس کال چور سے مگر گاڑ رٹ میں تمہیں ساتھ کر ہے نبر پتہ اس مسجد کمیٹی سے میں کر تمہن یہ فون وون تو تم آئے یور پتہ اس مسجد کمیٹی ہند زیوٹ تم کور پولیسس فون آ تم سات پولیس نیک گاڑ کر گاڑ ضبط تو رات یم آئے تقریباً دون اکھ بجے اتس مز شاید شر تم مون چاہے مون جان گھس یا روز یا کیا گھس تو ام تراوک نو کہین تو مے کر واریا کوشش مطلب ہوت ہم سلے پٹن دس میں ووٹ دے تو جان ترو مے خطرس مزن تو تو یہ یہ بچان کہ تم دس میں یہ کر کوشش کرنے کی تعریف ہے کرنا اس کے لیے تن کہ گھر ٹائم اس پٹ ام ساتن گھر ٹائم اس پٹن یہ ہن یہ ووٹ تراو کٹ پٹن لگوئی مو ووٹ بن پن پن خطرس من سور سیل تم گاؤں والے آئے تو نوکر یہ کسی نظر وزر پتہ کور فون یہ چیئرمین جامع مسجد تم کور فون یہ وہ تمہیں ساتھ یا تو تم کور پولیس فون پولیس پہ وت گاڑ گئی موقع پہ ضبط گاڑی تم ہوئی رینج اچھا تو وچ فون تو لڑکی آپ سیف کی رینج لڑکی آئی میرے لڑکی وہاں ونکس واتن تم دیکھ کیا کریں تمہن وون اسی اکی کتھ پولیس اس وون تم گئی واقعہ واقعہ اس گام من مگر خدا اس بغیر وچھنا کنسی آز آئی لبن وہ خدا اس نی تہ جواب کہ پھر کری مسئلہ حل کیا کر